अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। आज मैं एक ऐसे टॉपिक पर बात करूंगी जो थोड़ा बोल्ड है। स्पेशली ये वीडियो उनके लिए है जिनके बच्चे नौमरी में कदम रख रहे हैं। ज़िंदगी में सारे रिश्ते पुराने हो जाते हैं, लेकिन जो मियाँ बीवी का रिश्ता होता है ना, वो कभी भी पुराना नहीं होता। लेकिन बाज़ ख़वातीन अपने बच्चों की नौमरी में दाखिल होते ही ना ख़ुद को शौहर से दूर कर देती। वजह बहुत ही इनोसेंसी होती है, मासूमाना होती है। बच्चे बड़े हो गए हैं। बाज़ ख़वातीन तो बच्चों के साथ ही सोना शुरू हो जाती है कि बच्चों पर नज़र रखनी है या फिर उन पर नज़र रखी जा सके। अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है कि वालिदैन का फ़र्ज़ है कि इस उम्र के बच्चों पर नज़र रखी जाए और इन्हें बहुत अच्छे तरीके के साथ इन्हें समझाया भी जा सकता है और ये ज़रूरी भी है। लेकिन शौहर के शरई हुकूक की तरदीद करना, उनको मना करना, उनकी वजह से उनको रोकना, ये भी एक गुनाह है। नौ उम्र बच्चों को ज़रूर समझाएं, ये माँ बाप दोनों का ही फ़र्ज़ है। शौहर के जायज़ ताल्लुकात निभाने से ना बिल्कुल ना रोकें कि अब बच्चे बड़े हो गए, बर्दाश्त करें, इन चीज़ों को पीछे रहने दें। बल्कि अब आप ये सोचें कि बच्चों की तरबियत कैसे करें, बच्चों पर कैसे नज़र रखी जाए, जिनको बेराह रवि से कैसे बचाया जाए। ये अक्सर हम लोग कह रहे होते हैं, जो जिनके बच्चे बड़े हो गए होते हैं उन ख़वातीन का अक्सर यही जुमले होते हैं। बर्थ जो है ना वो कभी बुरा नहीं होता। ये बड़े बूढ़े कहते हैं, आपने इसे बुरा होने से बचाना है, बल्कि बुरा होने ही नहीं देना। ये आप में खुसूसियत होनी चाहिए कि इस पर आपको बल्कि फ़ख्र भी होना चाहिए कि अल्लाह ही ने इन जायज़ ताल्लुकात की ख्वाहिश मर्द में ज़्यादा और औरत में कम, इससे माशरे में ना तवाज़ुन पैदा होता है। अगर दोनों ही तरफ ये ख्वाहिश बराबर रख देते अल्लाह ताला तो माशरे में एक बिगाड़ पैदा हो जाता। बेशक अल्लाह के फ़ैसले जो होते हैं ना वो कमाल के होते हैं। अब जैसे कि सर्दियाँ आ गई हैं, इसमें मर्द का ये तकाज़ा करना कि भाई सर्दियों का नाम देकर रुकावट बन जाना, ये तो हर उम्र की बीवी को चाहिए कि वसल पर सवाब मिलेगा। लेकिन नौ उम्र बच्चों की माएँ इन तकाज़ों को सारा दिन काम करके थक जाती हैं और शौहर की इस बात को अहमियत ही नहीं देती। सही मुस्लिम में एक हदीस है जिसका मफ़हूम है कि एक सहाबा आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारी तस्बीह सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर और तहलील ला इलाहा इल्लल्लाह पर सदका है। बल्कि नेकी का हुक्म देना, बुराई से रोकना भी सदका है। और तुम में से कोई अपनी बीवी से ताल्लुक़ पूरा करता है तो वो भी सदका है। सहाबा कराम ने फिर हैरत से पूछा, या रसूलल्लाह, क्या हम में से कोई अपनी ख्वाहिश पूरी करे तो क्या इस पर भी सवाब मिलेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना प्यारा, इतना खूबसूरत जवाब दिया कि तुम्हारा क्या ख्याल लगे, अगर वो इस ख्वाहिश को हराम जगह पर पूरा करता है तो इसे गुनाह ना होता? इसी तरह जब वो इसे हलाल जगह पर पूरी करेगा तो इसे क्या सदक़े का सवाब ना मिलता? इस हदीस का जो रेफरेंस है मैं ना डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी आपको, आप उधर से सर्च कर दीजिएगा। नेकी को करने, बुराई को ख़त्म करने के साथ साथ जो तीसरा हुक्म दिया गया ना वो हलाल हुक्म, तो वो यही अमल है कि बाद वक़्त हम इस मसले मसाइल से ना चिढ़ जाते हैं। तो इस चीज़ को कुछ लोग गैर ज़रूरी अमल समझकर छोड़ देते हैं और इसको अल्लाह ताला ने ही फितरत में ये अमल रखा है ना, तो क्या कर सकते हैं? इसको रोककर अपने शोहर को बुरा मत कीजिए। आप ज़रा गौर करें कितने बड़े बड़े अमल के साथ इस अमल को भी सदका के तौर पर इंक्लूड किया गया है। आप अपने शौहर की महबूबा बनी रहें, चाहे बच्चे कितने भी बड़े होते हैं। ये हलाल और पाकीज़गी का रिश्ता है। कितने लोग ऐसे हैं जिनको ये रिश्ता मिल ही नहीं सका, अल्लाह की तरफ से इनका कोई जोड़ ही नहीं बनता। लेकिन जिन लोगों को अल्लाह ने ये रिश्ता दिया है ना, तो वो लोग इसकी कदर ही नहीं करते, बल्कि उम्र के एक हिस्से में जाकर इस रिश्ते को नज़रअंदाज कर देते हैं। जिन बच्चों की खातिर आज आप खुद को शौहर से दूर कर रही हैं, शौहर को बुरा होने पर मजबूर कर रही हैं, कि तुम्हें तो जंग लग जाना चाहिए, एक वक्त आएगा ये सब अपने अपने घोंसलों में चले जाएंगे।
جب صرف آپ اور آپ کے شوہر ہی ہوں گے، آپ کے والدین کے شوہر کے والدین، ان کے سب بہن بھائی سب اپنی اپنی منزلوں کی طرف جا چکے ہوں گے، اس وقت سوچیں آپ کے ساتھ کون ہوگا؟ آپ دونوں ہی رہ جائیں گے، لمبی لمبی مسافتوں کے بعد گڈھوں غبار کے راستوں کو طے کرتے ہوئے ایک دوسرے کے جھٹیوں بھرے ہاتھ پکڑے ہوئے ہوں گے۔ ایسا لگے گا جیسے کوئی پناہ گاہ ہے کوئی جو آپ کی سنتا ہے۔ سب اپنے اپنے گھونسلوں میں ہوں گے، اور شوہر کی ہر سانس ایسی لگے گی جیسے کوئی نعمت، ہر پل ایسا لگے گا جیسے اللہ کا دیا ہوا کوئی انعام۔ آپ کی ہر تکلیف پر صرف وہی تڑپیں گے اور آپ ان کی تکلیف پر۔ صرف آپ، یہ میری ویڈیو شوہر اور بیوی کے لیے ہے، ان شوہروں کے لیے بھی ہے جو اپنی بیویوں کی قدر نہیں کرتے اور کہتے ہیں کہ اب آپ بچوں کے ساتھ سوئیں، بچے بڑے ہو گئے ہیں۔ ان بیویوں کے لیے بھی جو شوہروں کو خود سے دور کر دیتی ہیں۔ اگر اللہ نے چاہا نا تو اولاد گھٹنوں میں بھی بیٹھی رہے گی، کبھی وہ بھی اپنی اولادوں کے ساتھ مصروف ہوں گے، کبھی وہ بھی ادھر ادھر ہو جائیں گے، آپ کو ٹائم بھی دیں گے، لیکن اس وقت آپ اور آپ کے شوہر ہی ایک دوسرے کے ساتھ ہوں گے۔ آپ اپنے شوہر کو ان کی تقاضوں کے ساتھ حقیر نہ سمجھیں، نہ ہی دھتکاریے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ہے اگر شوہر بیوی کو بلائے نا اور وہ تندور پر بھی بیٹھی ہے تو وہ شوہر کی بات ضرور مانے۔ اور ہاں، اگر کوئی عورت کے ساتھ میڈیکل ایشوز چل رہی ہیں تو اسلام بھی اس بات کا احترام کرتا ہے کہ شوہر کو چاہیے کہ اس کا خیال رکھے، اس کا ٹریٹمنٹ کروائے۔ اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ عورت بیماری کی حالت میں بھی فرض پورا کرتی رہے۔ اسلام مرد اور دونوں کے احساسات کا احترام کرتا ہے۔ اسلام دونوں کی طرف دیکھتا ہے کہ آپ چاہے 40 کی ہو، 50 کی ہو، 60 کی ہو، دونوں ایک دوسرے کے لیے خود کو جوان سمجھیں۔ کبھی اس کی عمر کی وجہ سے آئی ہوئی بیماری کو ہائی لائٹ مت کریں، نہ ہی اس کا مذاق اڑائیں۔ ایسی ہی سب باتیں مرد حضرات کے لیے بھی ہیں۔ گھر کی سہولتیں، ٹھاٹ باٹ، بیوی کا خیال شوہر کا حق ہے، اور اس کا جو ہے نا فرض ہے کہ وہ اس کو عورت کو یعنی کہ اس کا من پسند دیا جائے۔ اس رشتے کو جوڑ کر ہمارے دین نے اس سے بہت بڑی بنیاد، مضبوط بنیاد رکھی ہے، اور ایک حد بھی بتا دی ہے۔ بچوں کی عمر کو دیکھتے ہوئے، ان کی علیحدہ ہوتے ہوئے بستر کو دیکھتے ہوئے بعض مرد بے راہ روی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ویسے بھی یہ حقیقت ہے کہ جب مرد کو گھر سے کھانا نہ ملتا تو وہ باہر جا کر کھائے گا یا پھر گھر پہ آرڈر کرے گا۔ بھوکا پیٹ انسان کا ہو یا انسان کے بچے کا یا کسی جانور کا، وہ تو اللہ تعالیٰ نے ہر حال میں اس کا کھانا پورا کرنا ہی ہے، اور اس چیز سے بھی آپ نے اپنی شوہر کو بے راہ روی سے بچانا ہے، اس سے ثواب بھی ملے گا۔ اگر شوہر ناراض ہو جائے تو بیویاں فوراً شوہر سے دور ہو جاتی ہیں، بستر الگ کر لیتی ہیں۔ ٹھیک ہے، وقتی ناراضگی ہے، دل کو ٹائم دیجیے، لیکن بڑی بڑی ناراضگی کو ختم کرنے کا ایک ہی راستہ کیسے اللہ تعالیٰ نے ایک عورت کے ہاتھ میں رکھا ہے کہ اسی حلال کے راستے کو پورا کر کے اپنے شوہر کو منا سکتے ہیں۔ کتنا بڑا انعام رکھا ہے عورت نے اللہ کے لیے۔ مرد کی فطرت میں اس چیز کی زیادتی ڈال کرنا عورت کے پاس اس مرد کو واپس ڈال دی ہے، اور یہ بھی اللہ کی قدرت ہے۔ اگر اس چیز کو مرد کی فطرت میں نہ رکھتا تو عورت کس طرح بڑی بڑی ناراضگیاں دور کر پاتے۔ لیکن ماحول کو دین کے مطابق بچوں سے پردہ رکھنا بھی ضروری ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ بچوں کے سامنے ہی سب کچھ ہو، اور ادب و احترام، پردہ داری گھر کے لحاظ سے ہونی چاہیے، لیکن بچوں کے سامنے بیٹے ہوں یا بیٹیاں، بچوں کو نظر آنا چاہیے کہ ہمارے ماں باپ کس طرح ایک دوسرے کی تکلیف کا دھیان رکھتے ہیں، جھگڑے کے وقت بدتمیزی نہیں کرتے، ایک دوسرے کی ضرورتوں کا خیال ہونا چاہیے۔ بیٹیوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ جب ان کے شوہر کاموں پر سے واپس آتے ہیں تو ان کے لیے تیار ہونا ہے، ان کو مسکرا کر دیکھنا ہے، ان کے لیے اچھے کھانے بنانے ہیں، ان کا دل بہلانا ہے۔ بیٹے اپنے والد کے رویے کو دیکھ کر سیکھیں گے کہ کس طرح بیوی کی عزت کی جاتی ہے، اس کی ضرورتوں کا، اس کے گھر والوں کا۔ یہ سب چیزیں بچے مورل ایک سبق کے طور پر دیکھیں گے، اس چیز کو اپنائیں گے۔ میں آخر میں یہی کہوں گی کہ اس رشتے کو سلامت رکھیں، اس کو بوجھ نہ سمجھیں۔ بچوں کی تربیت پر ضرور غور کریں، لیکن خود کو یا اپنے شوہر کو دیکھتے ہوئے انگاروں پر مت جلوائیں۔ ثواب حاصل کرنے کی ناجائز کوشش مت کریں۔ اپنے شوہر کو بوڑھا رکھنا ہے یا جوان، یہ عورت کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ میری ویڈیو کے الفاظ اگر ایک عقل مند بیوی، ایک سمجھدار عورت
یہ دل کو چھو جائے نا تو میں بہت بڑی بات سمجھوں گی. جاتے جاتے میری اس کوشش کو ضرور سرائیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, اور اگر ہو سکے تو اس کو نا کسی ایسی بہن کے ساتھ شیئر کیجیے گا کہ جو کہ نا اپنے بچوں کے بڑا ہونے پر اپنی زندگی کو اس نے ہوا بنایا ہوا ہے, یا پھر اپنے آپ کو صوفیانہ انداز میں ڈال کر زندگی گزارنے کی کوشش کر رہی ہے. کامنٹ باکس میں ضرور بتا کر جائیے گا. بڑھتے ہوئے بچوں کے ساتھ خود کو برا سمجھنا کیا عقل مندی ہے. جزاک اللہ خیر. ہو گیا.